السلام علیکم دوستو، پہلے میں نے آپ کو مالٹو کے بارے میں بتایا تھا کہ یہ رائٹ بلڈ ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ اب یہ میں آپ کو آج پریکٹیکل کر کے دکھا رہا ہوں، یہ دیکھیں، یہ جیسے بلڈ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، ویوز یہ دیکھیں، سبحان اللہ، یہ دیکھیں، دیکھ سکتے ہیں آپ، ٹھیک ہے، یہ بھی دیکھیں، یہ دیکھیں، اس کو ریڈ بلڈ بولتے ہیں، یہ خانپور کا بڑا مشہور مالٹ ہے، یہ دیکھیں، اچھا یہ بھی بہت ہی پیارا مالٹ ہے، یہ اس کو ریڈ بلڈ بولتے ہیں، یہ میں آپ کو دکھاتا ہوں ابھی، یہ دیکھیں، جس طرح انسان کا خون ہوتا ہے نا، بلڈ ہوتا ہے اس طرح، یہ اس کو ریڈ بلڈ بولتے ہیں اس کو، یہ خانپور کا مالٹا ہے، بہت مشہور مالٹا ہے، یہ دیکھیں ویو، سبحان اللہ، یہ بھی دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ دیکھیں اندر سے ریڈ ہوتا ہے. پلیز لائک شیئر اینڈ کمنٹس. دوستو یہ میں نے آپ کے لیے یہ ویڈیو بنائی تھی، پہلے باغات بھی دکھائے تھے آپ کو، پھر اس کے بعد یہ ویڈیو، یہ پریکٹیکل آپ کو دکھا رہا ہوں. پلیز لائک شیئر اینڈ کمنٹس، تھینک یو.